आफिया सिद्दीकी के हवाले से ये तराना है नईमुद्दीन नईम भाई के, आप हजरात के सामने पेश खिदमत है, समाअत फरमाइएगा। रोदाद सितम ए बहन तेरी दुनिया को सुना कर दम लेंगे। रोदाद सितम ए बहन तेरी दुनिया को सुनती बोले, पंजाबी बोले, बलोच बोले, सिंधी भी बोले, गिलगित भी बोले, हजारीबाग भी बोले, चित्राली बोले, महावीर भी बोले, बंगाली बोले, हर दिल भी पुकारे है, हर दिल भी पुकारे है। उम्मत की बेटी, कौम की बेटी। और जहाँ देखें अफरा तफरी और नफ्सा नफ्सी का आलम है। और फिर हम कहते हैं, हम दुआएं भी मांगते हैं, हम सिजदों में भी गिरते हैं, हम मज़ाहिरे भी करते हैं और हम कहते हैं कि हमारी सुनाई क्यों नहीं हो रही। मेरे साथियों, तारीख इस बात की गवाह है कि जो कौमें अपनी इज्जत और गैरत का सौदा करती हैं, वो अपनी जगह दुनिया के नक्शे से बहुत जल्द खो देती हैं और बिखर जाती हैं, दलील होती हैं और ख्वार होती हैं। किसी भी कौम की इज्जत और गैरत उसकी बेटियों से, उसकी माँओं से होती है। आप कौम की बेटी को कैद में छोड़ देते हैं और फिर कहते हैं हमारे ऊपर मुसीबतें क्यों आ रही हैं। 9 साल मेरे भाइयों, आप देखें, अब से 9 साल पहले, 10 साल पहले पाकिस्तान जिस भी हाल में था, हमारी इज्जत थी। हमें लोग आलमी दुनिया में हमने बड़ी मुश्किलें उठाई, लेकिन अपनी इज्जत कायम रखी। लेकिन देख लें कि अंदर ही अंदर पाकिस्तान किस तरह से घुलता चला गया। इतने ही दिन उन्हीं लोगों में एक मासूम 3 बच्चों की माँ, 3 बच्चों समेत 2008 आज ही के दिन इन्हीं सड़कों में से उठाई गई थी। आपको सबूत मौजूद है, इंटरनेशनल जस्टिस नेटवर्क की रिपोर्ट मौजूद है, किसने उठाया, किसके हवाले किया, लेकिन वो सब आराम से घूम रहे हैं और बेहिसी का आलम उनका देखिए। कहते हैं और उसको गायब कर दिया, जुल्म और तशद्दुद का वो अंबार उसके ऊपर डाले कि जिसका दुनिया में नज़ीर नहीं मिलती। और ये डाले किन्होंने? अपनों ने ही उसमें शामिल होकर निस्वा और हुकूक इंसानी के अलमबरदार के हाथों आफिया ने ये सारे जुल्म सहे, वो झूठा मुकदमा लड़ा, सबके सामने अपनी मासूमियत को साबित कर दिया, तमाम गवाहों ने उसकी मासूमियत को साबित कर दिया और दुनिया के सामने उस सुपर पावर का चेहरा भी बेनकाब कर दिया। लेकिन कोई है देखने वाला या हो गए? कोई है जिसको नजर आ रहा हो? कोई भी नहीं है। लेकिन आफिया आज कहते हैं, बड़े फखर से कह रहे हैं कि हमने मालूम करके बताया है। वालदा को कहते हैं कि उसको कैंसर हो गया है, हमें इत्तला मिली है। कैंसर हो गया है तो क्या कर रहे हो? उसके लिए डॉक्टर करे हो, उसे लेके क्यों नहीं आ रहे? अमेरिका कहती है ये मांगते ही नहीं। जिलानी साहब अभी गए हुए थे अमेरिका, ना? क्या करके आए? क्या करके आए हैं? हमारे फौजी भाइयों के खून का भी सौदा कर लिया उन्होंने। ड्रोन में हमारे शहीद मुसलमानों का भी सौदा कर लिया। शायद हमारे फौजी भाइयों को थोड़ी सी उनके खून को, उनकी रूहों
اس میں بھی ہماری غیرت مند قوم آج بھی اپنی جانیں ہاتھ میں لیے ہوئے یہاں کھڑے ہوئے ہیں. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم بے غیرت نہیں ہیں اور ہم ان حاکموں کی بھی غیرت کو جگا کر چھوڑیں گے کیونکہ ہمیں اپنا پاکستان بہت عزیز ہے. اور میرے بھائیوں، اس وقت ہم آپ سے یہاں میں بات کر رہی ہوں، ابھی اسی وقت ساؤتھ افریقہ میں امریکی قونصلیٹ کا گھیراؤ ہوا ہے. 8 سے 9,000 افراد وہاں موجود ہیں اور یہی نعرے لگا رہے ہیں کہ فری آفیا ناؤ، وی وانٹ آفیا. وہ تو پاکستانی بھی نہیں ہے، ایک انسانیت کا جذبہ ہے، وہ نیلسن منڈیلا کا جذبہ ہے. وہ سمجھتے ہیں کیونکہ ان کے لیڈروں نے قربانی دی تھی ان کی آزادی کے لیے، وہ سمجھتے ہیں کہ آفیا کس قربانی پہ ہو رہی ہے. ان کے بھی لیڈر نیلسن منڈیلا کو جھوٹے الزام میں دہشت گرد قرار دے کر 27 سال قید کیا تھا. احمد کٹراڈا کو 27 سال اس کے ساتھ قید کیا تھا. آج اس نے حمایت کا اعلان کیا ہے، آج اس نے گھیراؤ کیا ہے وہاں پہ، اور یہاں پہ ہمارے اپنے بھائی، ہمارے اپنے ہی لوگ ہمیں امریکی قونصلیٹ جانے سے روک دیتے ہیں، جبکہ انہی کے ایجنسی کے لوگ جب جانا چاہتے ہیں تو ان کو جانے دیتے ہیں. جب ریڈ زون کا بہانہ کرتے ہیں، ہم تو ریڈ زون میں بھی نہیں تھے، اور انہی کے لوگ ہمارے ہی یہاں کے منتظمین جب ریڈ زون میں ہنگامہ اور جلاؤ گھیراؤ کرتے ہیں تو ان کو کچھ نہیں کہا جاتا. یہ ڈبل سٹینڈرڈ اب نہیں چلے گا. اگر ہم آفیا کو نہیں لائے تو ہم پاکستان کو نہ کھو بیٹھے. یہ لوگ باہر بیٹھے کوسوں سمندر پار لوگ دیکھ رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اگر آفیا کو نہیں لائے تو انسانیت کو کھو بیٹھیں گے. یہاں پہ ہم اپنے وطن کے لیے بھی نہیں کھڑے ہو رہے، اپنی انسانیت کے لیے بھی نہیں کھڑے ہو رہے. اور اسی وقت اب سے 2 گھنٹے بعد انگلینڈ میں بہت بڑا مظاہرہ ہو رہا ہے، امریکن قونصلیٹ کے سامنے اور پاکستانی قونصلیٹ کے سامنے. اور امریکہ میں نیو یارک میں ہو رہا ہے پاکستانی قونصلیٹ کے سامنے کہ بے غورتوں، آج اس کی ماں اس صدمے سے کہ 9 سال پورے ہو گئے فجر کی نماز کے لیے کھڑی ہوئی اور مجھ سے سوال کرتی ہے کہ فوزیہ 9 سال یہ سورج طلوع ہوگا تو 9 سال ہو جائیں گے. یہ لوگ مجھے تسلی دے دیں کہ 9 سال گزار دیے انہوں نے. یہ کتنے جھوٹے ہیں. یہ مجھے ماں کہتے ہیں. یہ ماں کی آہ سے کیوں نہیں ڈرتے؟ یہ کہاں ہے اہمیت باندھی ہے، چکر آیا ہے اور گر کے ان کے کولے کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے، وہ اس وقت اسپتال میں داخل ہے اور ان کی سرجری ہونی ہے. بتائیے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ بتائیے کہ یہ ان حاکموں کی فرض نہیں تھا تو یہ کس کا تھا؟ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ 9 سال بیت گئے، بھول جائیں گے لوگ آفیا کو. مجھے بتائیے کہ کیا بھولیں گے؟ آپ کو پتا، کچھ غیرت کر لیجئے. غیرت بنا نہ پاکستان رہے گا نہ ہم رہیں گے. لگتا ایسا ہے کہ اگر ہم غیرت کے ہی سودے کیے گئے تو اگلا ایشیا کپ شاید سندھو دیش اور بلوچستان کھیل رہے ہوں گے اور یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہم تالیاں بجا رہے ہوں گے. میرے بھائیوں، چلے اس کارواں کا آغاز کرتے ہیں. چلتے ہیں یہاں سے حسن اسکوائر چلتے ہیں، وہاں پہ ہم دوسرے کارواں کے ساتھ ملتے ہیں، اپنی ریلی کو آگے بڑھاتے ہیں اور پھر ہم نکلیں گے کراچی سے باہر، پوری سڑکیں بھر دیں گے پاکستان کی. ریلی حسن اسکوائر کی طرف چلے گی اور انشاءاللہ حسن اسکوائر کے پر بھی ایک غیرت کارواں کا ریلی کا آغاز کیا گیا ہے. ہم اس میں بھی شریک ہو کر اس قافلے کو بہت دور قوم کو